الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. میرے نہایت ہی واجب الاحترام بزرگوں دوستوں عزیز ساتھیوں آج کا یہ عظیم شان پروگرام زیر اہتمام دارالعلوم جامعہ اسلامیہ غوثیہ پارک اسٹریٹ میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پروگرام ہو رہا ہے. آج پوری دنیا اسلام میں اپنے آقا و مولا حضور نبی پاک صاحب الولاد کا جدار مدینہ سرور قلب و سینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا آمد کی خوشیاں منائی جا رہی ہیں، کیونکہ آج ہی 12 ربیع الاول کو حضور نبی پاک صاحب الولاد کا جدار مدینہ دنیا میں تشریف لائے. ایک منٹ بس میں سیٹ کرنا. جمعہ پر میں بتایا تھا جمعہ پر کہ اگر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف نہ لاتے تو آج کا دن یہ اگر نہ ہوتا، حضور نبی پاک صاحب الولاد تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور اس دنیا میں نہ ہوتا تو کائنات کی کوئی چیز بھی نہ ہوتی، نہ زمین ہوتی، نہ آسمان ہوتا، نہ شجر و حجر، نہ بحر و بار، کچھ بھی نہ ہوتا اگر میرے سرکار کی آمد نہ ہوتی. تو حضرات محترم، اس لیے سیدنا آدم علیہ تحیات و اسرار سے لے کر سیدنا عیسیٰ روح اللہ تک جتنے بھی نبی آئے، جتنے بھی رسول آئے، جتنے بھی پیغمبر آئے، سارے آ کر میرے آقا کی آمد کی خوشخبریاں دیتے رہے. ارے آج وہی دن ہے جس دن کی آمد کا تذکرہ سیدنا آدم علیہ تحیات و اسرار نے کیا، جس کے ذکر سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے کیا، اسی نبی کا میلاد ہے جس کی خوشخبری سیدنا عیسیٰ روح اللہ نے کی تھی. وہ عیسیٰ روح اللہ جو کبھی تو مردے زندہ کر رہے ہیں، کبھی بیماروں کو شفا دے رہے ہیں، کبھی بتا رہے ہیں کہ جو کچھ تم کھا کے آئے ہو یہ بھی میں جانتا ہوں، اور جو کچھ تم گھر میں چھوڑ کے آئے ہو یہ بھی جانتا ہوں، اور کبھی پرندے بنا کر مٹی کے پھونک مارتے ہیں وہ اڑنا شروع کر دیتے ہیں. جب لوگوں نے یہ معجزات دیکھے تو کہا اے عیسیٰ روح اللہ، کیا آپ وہی نبی ہیں جس کا ذکر سیدنا آدم علیہ تحیات و اسرار نے کیا تھا؟ کیا وہی نبی ہیں جن کا ذکر ہارون علیہ السلام نے کیا تھا؟ کیا آپ وہی نبی ہیں جن کا ذکر
سیدنا شیخ علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا تھا کہ آپ وہی نبی ہیں جس کی آمد کے تذکرے سارے نبی سارے رسول سارے پیغمبر دیتے رہے؟ کہا نہیں. آؤ میں تمہیں آج خوشخبری دیتا ہوں. آپ دیکھ رہے ہو میں مردے زندہ کر رہا ہوں, آپ دیکھ رہے ہو میں پرندے اڑا رہا ہوں, دیکھ رہے ہو وہ بیماروں کو شفا دے رہا ہوں, لیکن میں وہ رسول نہیں جس کا ذکر سارے رسول کرتے رہے. مبشرم بے رسولی یعنی من بعد اسمہ احمد. قرآن کا کہتا ہے کہ حضرت عیسیٰ نے کہا میں خوشخبری دیتا ہوں میرے بعد ایک رسول آئے گا جس کا آسمانوں کا نام احمد ہوگا. تو وہی خوشخبریاں وہی دعائیں جو سیدنا ابراہیم نے اپنے دور میں کی تھی. سیدنا ابراہیم بچپن میں آپ بے گھر پیدا ہوئے یہ بھی امتحان تھا, آپ آگ میں چھلانگ لگا رہے ہیں یہ بھی امتحان ہے, آپ اپنے بیٹے کے گلے میں چھری چلا رہے ہیں یہ بھی امتحان ہے, کعبہ کو تیار کر رہے ہیں یہ بھی امتحان ہے. رب کائنات نے فرمایا ابراہیم بچپن سے لے کر آج تک تو نے سارے امتحان دیے, سب امتحانوں میں کامیاب ہو گیا, آج مانگ جو کچھ مانگنا چاہتا ہے. قرآن اس آدمی دعائی دیتا ہے کیا مانگا؟ ربنا وواسطیہم رسولا. اے مولا جس کا ذکر سارے رسول سارے نبی کرتے رہے آج میں وہ رسول تجھ سے مانگتا ہوں. تو ہم خوش نصیب ہیں کہ اس رسول کا بلال آج کر رہے ہیں. جن حضرات نے جمعہ المبارک پر اور آج بھی خدمت کی ہے میں دعا بھی کرتا ہوں اور خوشخبری بھی دیتا ہوں کہ علامہ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر میرے پاس احد پہاڑ جتنا سونا ہو تو وہ سارے کا سارا میں ملا شریف پر خرچ کر دوں. اور فرماتے ہیں جس کے گھر میں جس کے محلے میں اور جس ملک میں میلاد شریف ہوتا ہے وہ شہر وہ محلہ وہ ملک ہر قسم کی آفتوں سے محفوظ رہتا ہے. تو جن حضرات نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہمارے ساتھ میلاد شریف کے جلسے میں تعاون کیا اللہ تبارک و تعالی سب کے گھروں کو آباد کرے اور اس خوشی کے دن کے صدقے میں سب کے گھروں کا خوشیاں نصیب کرے, دکھ مصیبتیں تنگیاں پریشانیاں دور کرے. تو محفل کا آغاز ہمارے چھوٹے طلباء جو اس دارالعلوم اسلامیہ گوتیا میں پڑھتے ہیں شاہ زیب آتا ہے وہ قرآن پاک کی ایک سورت سناتا ہے. شاہ زیب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. یہ چھوٹا بچہ شہزیب اس دارالعلوم اسلامیہ غوثیا میں تعلیم حاصل کر رہا ہے. ابھی یہ سارے بچے قصیدہ گزر چیز کا شعر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. یا صلی وسلم دائما ابدا حبیبی علی القلب کلی.
ये छोटे छोटे बच्चे तो ये तालीम हासिल कर रहे हैं, दुआ करें अल्लाह रब्बुल इज्जत इनका इस दारुल उलूम में आना आपकी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। हुजूर नबी पाक साहिब अल अलाक साजिदार मदीना सुरूर कल्ब सीना अलैहि सलातु वसलाम फरमाते हैं, जब कोई भी बच्चा कोई भी तालिब इल्म अपने घर से दीनी तालीम हासिल करने के लिए निकलता है तो आसमान से फरिश्ते नज़ूल फरमाकर अपने पर उसके पांव के नीचे बिछा देते हैं और मुबारकबाद देते हैं, कहते हैं तुझे मुबारक हो कि तू दीन की तालीम हासिल करने के लिए घर से निकल रहा है, और फरमाया कि अगर वो रास्ते में फोत हो जाए तो रब्बे कायनात फरमाते हैं फरिश्तों गवाह हो जाओ ये दीन की तालीम हासिल करने के लिए घर से निकला था, इसका नामे अमाल मैं शहीद का सवाब लिख लो, ये शहीद की मौत इस दुनिया से ब्याह है। और फरमाते हैं अगर वो बच जाता है दीन की तालीम हासिल करके मुकम्मल कर लेता है तो रब्बे कायनात फरमाते हैं फरिश्तों कियामत तक इसके नामे अमाल में एक मुजाहिद का सवाब लिख दो, इसने दीनी तालीम हासिल कर ली है, अब ये मुजाहिद का सवाब हासिल कर रहा है। ये है जो हम अपने बच्चों को दारुल उलूम में दीनी तालीम के लिए भेजते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब के बच्चों को दीन का एक सिपाही बनाए। आमीन सुम्मा आमीन। हैदर अली नाथ पेश करता है। Who is the loved one Allah? Who is Ar-Rahman Allah? Who is Al-Manan? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah Muhammadin Tamasin Allah is Al-Jan La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah Muhammadin Tamasin Allah is Al-Jan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allah Allah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar All praise to the one and only He is the master of all creation All praise to the one and only